बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, न्यूज़ टू यू आप देख रहे हैं और आज मैं आपके सामने बहुत ही अहम इंफॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूं, क्योंकि सानिया 9 मई को 1 साल मुकम्मल हो गया। तो आज और कल मैं आपको दो जो अहम प्रोग्राम्स होंगे उसमें मैं बताऊंगा, ताकि झूठ और सच आश्कार हो। ये कुछ रिपोर्ट्स मेरे पास मौजूद हैं मुख्तलिफ़ इदारों की। इसको हमारे यूथिया भाई जो मर्ज़ी रंग दे लें और जो मर्ज़ी इल्ज़ाम तराशी कर लें, लेकिन सच को जुटला नहीं सकते। मास्टरमाइंड कौन था, प्लान किस तरह बना 9 मई का, आया ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। फिर सबसे बड़ी बात जो मैं आपको इम्पोर्टेंट ख़बर देने जा रहा हूँ, फ़ौज ने अपने अंदर एहतसाब किया, कितने अफसरान को बरतरफ किया, कितनों की तरक्की रोकी गई, कितनों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई, किस जर्नैल की फैमिली का ताल्लुक़ 9 मई से साबित हुआ और उस जर्नैल के साथ क्या किया गया, उनके अजीज़ रिश्तेदारों को किस तरह उनका एहतसाब किया गया। ये सारी वो बातें हैं जो पहले मंजर आम पर नहीं आईं। मंसूबा शुरू कैसे होता है, प्लान बनता कैसे है, आगाज़ कैसे होता है। गुफ्तगू जो पकड़ी गई, साल 1.5 साल पहले ही प्लान करना शुरू कर दिया गया। इनके जो लोग थे तहरीक इंसाफ के, निजी महफिलों में ये गुफ्तगू करते थे कि फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत करनी है, इनकलाब लेकर आना है, उसके बगैर हम कामयाब नहीं हो सकते। एजेंडा तो ज़ाहिर आलमी था, सेहूनी ताकतों का था। वही सेहूनी ताकतें आज इमरान खान को रिहा करवाना चाहती हैं। उन्हीं के वो आलमी प्लेयर्स, सहूलतकार आज भी उसके लिए मरे जा रहे हैं, उसकी रिहाई के लिए। फिर कुछ अदलिया के अंदर सहूलतकार मौजूद, और हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और मुद्दे पे आते हैं। 1.5 से 2 बरस तैयारी की जाती है 9 मई करने की, टास्क दिए जाते हैं। और ये जो मैं आपको बातें बता रहा हूँ, ये किसी एक खुफिया अदारे की रिपोर्ट नहीं है। ये सिविल और मिलिट्री दोनों जो तहकीकाती इदारे हैं, ये उनकी रिपोर्ट्स का क्रक्स है। और उसमें उन्होंने अपने लोगों को भी नहीं बख्शा। क्यों नाकाम हुए उसका भी जिक्र करूँगा। 9 मई करने के लिए, इसको फैलाने के लिए, सोशल मीडिया पर अपनी गेम चलाने के लिए यूरोप और अमेरिका में सबसे पहले तो सैकड़ों सोशल मीडिया वर्कर्स भर्ती किए जाते हैं। फिर पेशावर में, खैबर पख्तूनख्वा में इनकी हुकूमत होती है। वहाँ पर सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स के नाम से एक बाकायदा सेल कैम किया जाता है। हज़ारों लाखों रुपए तनख्वाह, सैकड़ों अफराद वहाँ भर्ती किए जाते हैं और उनकी ज़हन साजी की जाती है और उनकी ट्रेनिंग की जाती है। साथ में अपने हमायती दर्जनों यूट्यूबर्स जिनको पेमेंट की जाती है, जो आज भी पेड हैं, आज भी वो तहरीक इंसाफ से पैसे लेते हैं। साल भर से जारी ये जो तफसीली इंक्वायरी है, उसमें ये इंकशाफ होता है कि इन यूट्यूबर्स का उन 20 अफराद के साथ मुसलसल राब्ता था जिन्होंने, जो कि 9 मई 2023 का जो सानिया था उसके असल मनसूबा साज थे। और इनके इस ग्रोह के लोगों की एक बड़ी तादाद जेलों में है। ये रोपोश है। जेलों में तो बानी चेयरमैन इमरान खान मौजूद है और उसके बहुत से साथी हैं। मास्टरमाइंड एक तो ये है। कुछ लोग बैरून मुल्क फ़रार हो चुके हैं या उनको फ़रार कराया गया।
بہت سے شواہد اداروں کے پاس ہے. ایک چیز، 9 مئی کے پیچھے 5 ماسٹر مائنڈز اور ان کا مہاگرو عمران خان، پلانرز 15 منصوبہ ساز، ماسٹر مائنڈ 5 سربراہ عمران اور پلانرز 15 جو منصوبہ ساز تھے. اب فوج والی بات پہ آ جائیں. کیوں ہوا، کیوں کرنے دیا؟ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے. فوج کے اندر کل بھی ڈی جی ایس پی آر نے بات کی کہ خود احتسابی کا عمل ہے. جیسے یہ واقعہ ہوتا ہے، کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ ہوتا ہے، متعدد گیریزنز بے پرتشدد واقعات ہوتے ہیں. پشاور کا ہے، مردان کا ہے، چارسدہ کا قلعہ ہے اور مقامات ہیں. فوج کی تنصیبات کیوں اس وہاں کے جو کمانڈرز تھے وہ اس کو روکنے میں ناکام رہے؟ باریک بینی سے انکوائری کی گئی، کورٹ آف انکوائری تشکیل ہوئے، کورٹ مارشل تک ہوئے. کورٹ آف انکوائری کی سفارشات جب سامنے آئیں تو پتہ چلا کہ وہاں کے تمام کمانڈرز، ذمہ داران گیریزنز میں، فوجی تنصیبات، جناح ہاؤس اور جی ایچ کیو کے تقدس کی حفاظت نہ کر سکے، جس پر ان فوجی افسروں اور جوانوں کے خلاف سخت کارروائی کی گئی ہے. اس کی تفصیل سن لیں. ایک لیفٹیننٹ جنرل جو کہ کور کمانڈر لاہور تھے، جناح ہاؤس میں مقیم تھے، حفاظت نہ کر سکے، اس کو بچا نہ سکے، فوری طور پر ان کو برطرف کر دیا گیا، برخاست کر دیا گیا، عہدے سے ہٹا دیا گیا. 3 میجر جنرلز اور 7 بریگیڈیئر سمیت 15 افسروں کے خلاف بھی سخت کارروائی ہوئی. یا تو ان کی تنزلی کر دی گئی، ان کے گریڈ کم کر دیے گئے، یا ان کی دیگر جو سہولیات تھی، مراعات تھی، اس میں کمی کی گئی. پتہ چلا ایک ریٹائرڈ 4 سٹار یعنی کہ ریٹائرڈ جنرل کی نواسی اس سارے کھیل میں ملوث ہے. 9 مئی میں پتہ چلا ایک ریٹائرڈ 4 سٹار جنرل کا بیٹا بھی سارے کھیل میں شامل ہے. نہیں بخشا، نہیں چھوڑا، کی کارروائی، کیا احتساب ان کا بھی کیا، ایکشن لیا. ایک 3 سٹار جنرل کی بیگم، 3 سٹار حاضر سروس لیفٹیننٹ جنرل، اس کی بیگم، اس کو بھی احتساب کے عمل سے گزرنا پڑا. یہ ہے فوج کے اندر احتساب کا نظام کہ یہ اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے میں برے طریقے سے ناکام رہے. اور پھر آپ کہتے ہیں کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا. اگر فالس فلیگ آپریشن تھا تو ان لوگوں کے خلاف کیوں کارروائی کی گئی؟ فوج اپنے ہی افسروں اور جوانوں کے خلاف کارروائی کرتی ہے؟ کبھی نہیں کرتی. کیونکہ عمران خان نے آج کہا ہے نا کہ یہ فالس فلیگ آپریشن تھا، یہ لندن پلان تھا. کوئی لندن پلان نہیں تھا، کوئی لندن پلان نہیں تھا. پھر میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت بہت سے لوگ جس طرح کل بات کی گئی ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے کہ 9 مئی فوج کا مقدمہ نہیں ہے، بہت سے لوگ اس کو کہتے ہیں یہ سازش نہیں تھی، یہ اپنا ہی کیا کرایا سب کچھ تھا. ادارے کہتے ہیں، حکومت کہتی ہے 9 مئی ریاست پاکستان کے خلاف بغاوت کا سیدھا سادہ کیس ہے جو ملوث ہے، اور اگر انہیں چھوڑا جاتا ہے تو یہ ریاست، آئین اور قانون کے وجود کی نفی ہوگا اور مستقبل میں کسی کو بھی اداروں پر حملے کا جواز فراہم کرے گا. لہذا صاف شفاف میرٹ پر مبنی جو عدالتی کارروائی اس وقت چل رہی ہے، اس سے انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے، اداروں نے کہا، فوج نے کہا کہ ان کو امید ہے کہ جو ملوث ہیں
ان کو سزا دی جائے گی اور جو ملوث نہیں ہیں ان کو چھوڑ دیا جائے گا۔ یہ امتحان تو سب کا ہے، صرف فوج کا نہیں ہے، یہ ریاست کا، اداروں کا، عدلیہ کا، سب کا کڑا امتحان ہے۔ آپ فیصلہ کر لیں۔ اس ملک میں انارکی چاہتے ہیں۔ پچھلی مرتبہ یہ 9 مئی کو یہ اٹھے تھے تحریک انصاف والے، بغیر سزا کے ان کو جانے دیں گے، کل دوسری جماعت اٹھے گی، چڑھ دوڑے گی آپ کے اداروں پہ، پھر تو جنگل کا قانون ہے، خانہ جنگی ہے، پھر آپ کس طرح ریاست کے ہونے کا، ریاست کے محفوظ ہونے کا دعویٰ کر سکتے ہیں؟ تو جناب، میں کل بھی آپ کو کچھ حقائق بتاؤں گا کہ جن کو پکڑا گیا، جو اس میں شامل تھے، جن کے کارکن تھے، جن کے رہنما تھے، انہوں نے کیا کیا اعترافات کیے، یہ بھی بڑی کہانی ہے۔ لیکن آج میں نے آپ کو بتا دیا کہ فوج کے اندر بھی احتساب ہوا، کارروائی کی گئی، ایکشن لیے گئے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔